کافر کا وجب درد مقدس کی ہے توہین، مدت سے تیری پیٹھ پہ ہے ظلم کی تمرین، کافر کا وجب درد مقدس کی ہے توہین، مدت سے تیری پیٹھ پہ ہے ظلم کی تمرین، جب تک نہ ہو زیر زمین ظلم کی تدفین، جب تک نہ ہو زیر زمین ظلم کی تدفین، ہو سکتی نہیں ہے دل مجروح کو تسکین، اے ارض فلسطین، اے ارض فلسطین، اے ارض فلسطین، تو ارض مقدس ہے کرامات کا مخزن، تو ارض مقدس ہے کرامات کا مخزن، آلہ ہے تیری شان تو نبیوں کا ہے مسکن، آلہ ہے تیری شان تو نبیوں کا ہے مسکن، تجھ سے ہی تر و تازہ گئی سے ہی تر و تازہ ہے ایمان کا گلشن، ہم لوگ کریں گے تیرے اب، ہم لوگ کریں گے تیرے اب خون سے تزئین، اے ارض فلسطین، اے ارض فلسطین، اے ارض فلسطین، اے ارض فلسطین، مسلم کو مٹانے کا تقاضا لیے دل میں، مسلم کو مٹانے کا تقاضا لیے دل میں، جیتے ہیں فقط بغض کا سودا لیے دل میں، جیتے ہیں فقط بغض کا سودا لیے دل میں، سے ہونی ریاست کی تمنا لیے دل میں، سے ہونی تمنا لیے دل میں، دنیا سے چلے جائیں گے بد مذہب باتیں، اے ارض فلسطین، اے ارض فلسطین، اے ارض فلسطین، اے ارض فلسطین، گو امن کا دنیا میں تو بنتا ہے پرندہ، گو امن کے دنیا میں تو بنتا ہے پرندہ، حالانکہ تیری پیٹھ پہ گئے دست درندہ، حالانکہ تیری پیٹھ پہ گئے دست درندہ، تو اس کی فقط چشم عنایت سے ہے زندہ، تو اس کی فقط چشم عنایت سے ہے زندہ، صبر کی تلقین، اے ارض فلسطین، اے ارض فلسطین، اے ارض فلسطین، اے ارض فلسطین، مانا کہ تو مجبور ہے مقہور ہے فی الحال، مانا کہ تو مجبور ہے مقہور فی الحال، چھن جاتے ہیں فرزند تیرے سینکڑوں ہر سال، چھن جاتے ہیں فرزند تیرے سینکڑوں ہر سال، پر لائق صدر عشق ہے اللہ تیرے لال، پر لائق صدر عشق ہے اللہ تیرے لال، ہے تیرے فدا دیا حق کا تو مدھم نہیں ہوتا،
اس ظلم سے یہ ذوق جنوں کم نہیں ہوتا، ہاں پنجے کر کے اس میں کوئی درد نہیں ہوتا، آزاد کرائیں گے تجھے ہم میرے شاہین، اے ارض فلسطین، اے ارض فلسطین، ہم وقت کی آواز کا ادراک کریں گے، ہم وقت کی آواز کا ادراک کریں گے، گودست غریبوں کو بیچار کریں گے، ہم وقت کی آواز کا ادراک کریں گے، گودست غریبوں کو بیچار کریں گے، سینگونی غلازت سے زمین پاک کریں گے، سینگونی غلازت سے زمین پاک کریں گے، جذبہ حقیقت پر کہہ دو ذرا آمین، اے ارض فلسطین، اے ارض فلسطین، اے ارض فلسطین، اے ارض فلسطین۔ ریکویسٹ کریں گے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو ریڈ سبسکرپشن بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے آپ ہمارے سبسکرائبر